بڑی خوبصورت گل جو ذہن جا گئی سداؤ جی کے
ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਆਦਰ ਹਾਂ ਬਤਾਓ ਕੁਝ ਬਿਆਨ ਕਰ ਸਕਣਾ ਜੋ ਕੁਝ ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਹੋਣ।
كله شهود الكلام عليه أبو البشير صاحب جي بسم الله الرحمن الرحيم ما كنا بنا شوي باي ما جي بوسو جاتا بوسي بن سوزنا بيزار كما كنا أستر بوسي دو أمو نباس كسانا بڑا بیارا جاسی ہے تو بڑے انسان کے جناب سان دیکھے آ رب بڑی بارگاہ وچ التجا پیا کرنا آواز کیتی آکھیا
Ah,
ساتو اشرف عمر اور سڑے بھائی جناب
لا ما ده شرف كامل سبير بالخصوص إن رجال وبسم الله سيد باي دكتور سجاد أحمد شودري بالخصوص إن رجال جي وحاجي أرشاد أحمد وحاجي شفيق صاحب شودري باجي أحمد بالخصوص آل غلامي جدري دوست براها وسيد باي أحمد بشير صاحب بالخصوص السياسة سواني سيد باي ترجمة
ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਪਿਆਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤਾਂ ਆਖਿਆ ਉਹ ਬੋਲੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣ ਲਵੋ ਮੁਕਸ਼ਾਨ ਦੇ ਰੋਜ਼ ਜਿਸ ਦਾ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਵੀ ਪਤਾ ਇੱਥੇ ਦੋ ਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਮੇਲਾ ਲੱਗ ਸੀ ਬੜੇ ਭਾਈ ਸਾਕਾ ਬਸ਼ਰਾ ਮੁਹੱਬਤ ਜੀ ਅੱਜ ਨਗਰੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਬੜੇ ਤਾਈ ਮੋਹਤਰਮ ਬੜੇ ਭਾਈ ਜੋਗੀ ਸ਼ਫਕਤ
ڈاکٹر سجاد احمد چودھری حاجی ارشاد صاحب حاجی شفیع صاحب چودھری اقبال صاحب انہاں دی محبت دے نال ارے بھائی احمد بشیر انقلابی صاحب ڈاکٹر گوشی صاحب میرے محترم حاجی لیاقت نے گوشی صاحب میرے بھائی حسن گوشی عالم دین صاحب حسنی محبت قانون عباس کسانا اخلص گوشی راجہ یقین الفاما انوار جیتی جی کمر منیر بجا اور خصوصا جتنے سارے برادر اور انہوں کے کشمیر تو لائن تکڑے ہیں کشمیر سٹوڈیو کھیٹا اس پر بھی لائن تکڑے ہیں یوکے کے اندر دبئی اندر سعودی اندر جتنے پردیش پردیشی تکڑے سارے نہیں محبت میرے بھائی راجا ظہیر اکرم صاحب اور بھائی کیمرہ مین وقار علی حضرت علی عمران خالص سہیل مرشد میرے بھائی رضوان علی اسد وادی انصر محمود محسن گجر عمران گوشی فاض گوشی قمر شوا خصوصا میرے بھائی شاہ قمر شرف قمر جی جس کے اپنے جی میں محبت راجا کی بہت پیش کر سکتا ہوں
تو بہت پیش کرنا اس تو بعد کس نے تو نہیں چاہتا اس کا فرض Thank you.
سارے نال شامل ہے جناب علی ال بزرگ توصیف شفیع صاحب کی راشد اشتركوا
I'm gonna go get some more.
چودھری شبیر گوشتی صاحب ٹھیک ہے ملک شفیق صاحب زمیر کشمیری محمد فریاد صاحب میرے برادر راجہ راشد آدم یادو پلان بابو جی کلر باٹھا قومی راجہ یوکے نگر میرے بھائی راجہ سدانند صاحب راجہ انیس بری نگر راجہ اسف بابو بری نگر میرے بھائی راجہ واجد فاروق رضوان علی جی بابا احمد فیاض طالب سبھی اندر چودھری محفوظ پٹھانا ایم ڈی کوفی گروپ آف ٹرانسپورٹ سداگر پٹھانا عثمان چودھری میرا بھائی آبد چودھری خوشی محمد کے نام میرے دو چار ایک بہت پیش کرتا اس بعد سے ٹیم ریٹ کا پھر نام لگ سکتا بابو دوسری خوشی میرے میرے بسا چودھری اشرف کمر صاحب میرا بھائی میرا بھائی کولا گجر پرشاد گجر راجا جانی
اوه میرے مختار میں
بارش نہیں ہے ٹی بریک یا ٹی بریک ٹی بریک تو بعد انشاءاللہ پروگرام سٹارٹ ہو سکتے ہمارا بہت انصاف بھیا جا شراغا گروپ شراغ راجہ نظیم ناظر صاحب واپس آئیے چاہتے سو راجہ نظیم ناظر صاحب جناب واپس آئے تھا آج جو انہوں نے پروگرام سپیشل چار کاپی بھائی دے رقم اٹھا سوال ہے یوٹیوب چینل آئی کشمیر پروڈکشن اس کی سارے بندے سبسکرائب کر سو تاکہ ایک سونی سپورٹ اس لیے سوچتا ہے اسے جتنے بندے بھی لائف تک رہے وہ ضرور اس کی جو ہے نا سبسکرائب کر سو ایک سونی سپورٹ یا سونے نال جناب لے لی سونی جی وستا ہے سپورٹ یا اور کچھ چاہیے نا
ਹੁਸਨੀਆ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ YouTube ਚੈਨਲ ਆ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੁਸਨੀਆ ਹੁਸਨੀਆ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸੋ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨ ਇਹ ਸਪੋਰਟ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ चौधरी अमर शाहिद साहब नाज सागर साहब चैनल है उसके सब्सक्राइबर 80-85 हज़ार के उपर पूरे बढ़ गए हैं असल की चैनल है 1 लाख सब्सक्राइबर तो उस जनाब अली करसो स्पोर्ट तो सारे ने स्पोर्ट भी बहुत जरूरत है ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਜਨਾਬ ਪਟਵਾਰੀ ਸ਼ੇਰ ਖਾਨ ਆਤਫ ਕਮਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਲਾਈਵ ਤੱਕਣੇ ਪਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਿਸਮ ਦੇ ਸਿੰਗਰ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸ਼ਾਦ ਆਬਾਦ ਰੱਖਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਪੌਣੀ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਲਕ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਸਿੰਗਰ ਹੈ Thank you.
Oh, my God.
ग्रुप अर्शद अली चौधरी मोहम्मद कुमार चौधरी साहब चौधरी अब्दुल खालिक बलवान इस्तहार चौधरी वरदान चौधरी इस्मार बेग चौधरी निशान चौधरी शान खालिक चौधरी अमान चौधरी बहादुर चौधरी अरमान इलाही मोहब्बत आपके बोर्ड पे चल रहा ਬਦਲਾ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿਆ
أنا محمد
چودھری فضل گجر چودھری انوار الحق صداقت باشی کسانا میرے بھائی انوار افتخار حضرت نرندا چودھری اسمان ربیب چودھری وقار اقبال چودھری نشان چودھری حسن چودھری احسان چودھری امان بدر محمد سيد مقبول حسن شاہ جی قادر گجرا راجہ جامعہ اسلام آباد اب تو اس نے میرے بھائی کو بھی اسے اچھا جو حکم ہے آواز یہ کیا کہ اٹھ ہماری مندری تے We'll be right back.
جناب کریم گلشن صاحب سارے بھائی ہیں جناب چودھری کریم گلشن صاحب عدنان رزاق صاحب محمد آصف صاحب طارق عزیز صاحب لال کی فرمائش کرنے والا لال لال جناب علی آفتاب نے دادا سے تو فوت ہوئی ہے پیسے نہیں ہے پیسے نہیں ہوئے اسرار صاحب لطافہ کمپنی لطافہ کمپنی مالا دبئی نے اندر ہی آنا کوئی سینٹ شینٹ ایسی ہے لطافہ کمپنی نے کوئی شبو مالا ایسی سبیل احمد صاحب نے جناب قمر ملک صاحب چودری بابر گجر صاحب ਬੜੇ ਕਿਤੋਂ ਬੋਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਜੀ ਜੰਬਰ ਗੁਰਫ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਜਨਮਸਰ ਜਰਮਨੀ ਚੌਧਰੀ ਬੰਦਰ ਹੁਸੈਨ ਤਾਂ ਗੁੱਡੇ ਜੋ ਨੇ ਚੌਧਰੀ ਅਗਰ ਹੁਸੈਨ ਤਾਂ ਚੌਧਰੀ ਅਕਸਰ ਹੁਸੈਨ ਤਾਂ ਚੌਧਰੀ ਪਰਵਾਰ ਹੁਸੈਨ ਤਾਂ ਚੌਧਰੀ ਰਜ਼ਾ ਅਹਿਮਦ ਚੌਧਰੀ ਅਕਸਰ ਗਾਨੀ ਚੌਧਰੀ ਅਕੀ ਕੁਰਬਾਨ ਚੌਧਰੀ ਗਫਾਰ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਮੁਖਤਾਰ ਰਖਮੀ ਚੌਧਰੀ ਰਸ਼ੀਦ ਜਿਸੀ چودھری جمال مصطفیٰ چودھری عباس علی چودھری وکیل محبوب بڑے بھائی عثمان کبیر چودھری فخر بلال عفان کبیر کبھی جو نے آصف بجا سراج بجا شبیر چودھری
چودری کبیر خان انہاں دی محبت خصوصا جڑا ایک دو بول تے سرنا میرے بھائی چودری اشرف قمر انہاں دی بخصوص نظر میاں صاحب جی میاں سعد نگار میاں مخلوق میاں اسلام سبحانی دوسی ولید دوسی انہاں دی محبت پیر سید مقبول حسین شاہ گجرات انہوں نے محبت لوکو میرا بھائی لوکو وہ میرا بھائی مستانا پردیس دلیا وہی بولے بولے